إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے اہل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کا معاشرہ جو تشکیل فرمایا ہے، اس میں رشتوں کی ایک زنجیر ہے. جس طرح ایک زنجیر ہوتی ہے کہ اس کی ہر لڑی ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہے اور وہ مسلسل ہوتی ہے، اسی طرح ہمارے معاشرے میں ہمارے جینے کے لیے، زندگی گزارنے کے لیے رشتوں کی ایک زنجیر ہے. کہیں ماں باپ کا رشتہ ہے، اولاد کا رشتہ ہے، بیوی اور شوہر کا رشتہ ہے، دادا اور پوتے کا رشتہ ہے، نانا اور نواسوں کا رشتہ ہے، کہیں دوستی کا رشتہ ہے، کہیں سسر اور داماد کا رشتہ ہے. اس طرح سے مختلف رشتے ہمارے معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ قائم ہیں، اور یہی ہمارے معاشرے کی سب سے بہتر خوبصورتی ہے. ہم جس دین کے پابند ہیں، وہ دین چونکہ مکمل دین ہے، اور اس نے زندگی گزارنے کے تمام پہلوؤں پر اور تمام گوشوں پر روشنی ڈالی ہے، اس کی کا طریقہ تعلیم فرمایا ہے، تو اس میں رشتوں کا تعلق اور رشتوں کے حقوق کے تعلق سے مکمل تعلیمات ہیں. ایک دوسرے کے حقوق ہیں، ایک دوسرے سے تعلق ہے، ایک دوسرے سے نسبت ہے، ایک دوسرے سے قلبی لگاؤ اور محبت ہے. ان سب چیزوں کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. آج ہمارا معاشرہ مغرب زدہ ہو گیا ہے، یورپین کلچر کو ہم نے اپنا لیا ہے، کہ جہاں رشتے ناتوں کی کوئی قدر و منزلت نہیں ہے. یورپ کا ماحول آپ دیکھیں کہ وہاں رشتے ناتوں کے تعلق سے نہ کوئی آداب ہے نہ اخلاق ہے. ماں باپ اگر بوڑھے ہو گئے تو انہیں وہ اولڈ ہاؤس میں چھوڑ آتے ہیں کہ اب تمہاری خدمت اور تمہاری گزر بسر کے لیے ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے، جاؤ جو سرکار نے، حکومت نے اولڈ ہاؤس قائم کیے ہیں وہاں رہو. اسی طرح آپ دیکھیں گے
کہ مرد اور عورت کے درمیان جو تعلق ہے اس کا بھی کوئی ضابطہ نہیں ہے. ایک جوان لڑکی کسی جوان لڑکے سے دوستی کرتی ہے اور اس کے ساتھ رہتی ہے, ہر طرح کے تعلقات استوار ہوتے ہیں, چند مہینوں اور برسوں کے بعد پھر دوستی ختم ہوتی ہے تو کسی دوسرے کے ساتھ تعلق جڑ جاتا ہے. تو یہ بالکل جانوروں کی سی زندگی ہے. انسان نے ترقی تو کی ہے اور سائنس کے باب میں بے پناہ ترقی کی ہے اور اتنی ترقی کہ دنیا آج ایک مٹھی میں نظر آتی ہے, ساری دنیا ایک آدمی کے ہاتھ میں نظر آتی ہے, لیکن انسان ترقی یافتہ حیوان بن گیا ہے. اس کے یہاں نہ اخلاقیات ہیں, نہ کوئی ضابطہ ہے, نہ حقوق کی پاسداری ہے, بلکہ وہ حیوانوں کی طرح زندگی گزار رہا ہے. یورپ کے اس کلچر کو ہم نے بھی اختیار کر لیا اور اس کا اثر ہماری زندگی پر اتنا ہوا کہ اب ہمارے یہاں بھی رشتے ناطوں کا وہ لحاظ نہیں رہ گیا ہے جس کی تعلیم ہمیں ہمارے دین نے دی تھی, اسلام نے دی تھی. آپ ذرا غور فرمائیے, حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا, تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. جب طوفان آیا ہے اور اللہ کا عذاب نازل ہوا نافرمانوں پر, تو ان کا ایک لڑکا کفار و مشرکین کے ساتھ تھا. انہوں نے دیکھا کہ وہ پانی میں ڈوب رہا ہے, غرق ہو رہا ہے, تو باپ کی اولاد کے ساتھ جو انسیت اور محبت اللہ نے رکھ دی ہے قدرتی طور پر ہوتی ہے, اس نے جوش مارا اور بیٹے کو آواز دیتے ہیں. لیکن وہ بیٹا اتنا نافرمان تھا اور اللہ کی توحید کا اتنا مخالف تھا, اتنا سرکش تھا کہ اس نے آنے سے انکار کر دی اور کہا کہ یہ قریب میں جو پہاڑ نظر آ رہا ہے, اس پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا تو بچ جاؤں گا پانی سے. لیکن اللہ کا فیصلہ تھا, اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کے متبعین کے علاوہ کسی کو نہیں بچانا تھا, سب کو غرق کر دینا تھا اور سب غرق ہو گئے. جب بیٹے کو اپنی آنکھوں کے سامنے حضرت نوح علیہ السلام نے ڈوبتے ہوئے دیکھا, غرق ہوتے دیکھا, تو اللہ رب العالمین کو پکارا, آواز دی اللہ کو. انبیاء مشکلات میں اللہ کو پکارتے تھے, یہ توحید کا مسئلہ ہے. مصیبت میں, پریشانی میں کس کو پکارا جائے؟ اللہ کو پکارا جائے. قرآن کریم بیان کرتا ہے, ونادا نوح ربہ فقال رب ان ابنی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین. نوح نے اپنے رب کو پکارا, آواز دی اللہ تعالیٰ کو, اے میرے رب, ان ابنی من اہلی, یہ میرا بیٹا میرے اہل و عیال میں سے ہے, میرے گھر والوں میں سے ہے, وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. اے پروردگار, اے رب, تیرا وعدہ حق ہے اور تو سب سے بہتر حاکم ہے. بیٹے کو بچانے کی استدعا کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں, اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے, قال یا نوح, اے نوح, انہ لیس من اہلک, انہ عمل غیر صالح, وہ آپ کی کے گھر میں سے نہیں ہے, وہ آپ کے اہل و عیال میں سے نہیں ہے. انہ لیس من اہلک, انہ عمل غیر صالح, اس کا عمل اچھا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی بدعقیدگی کی وجہ سے, اس کے شرکیہ عقائد کی وجہ سے اور نبی کی نافرمانی کی وجہ سے باپ کی ابنیت سے اسے خارج کر دیا, کہا وہ آپ کا بیٹا نہیں ہے حقیقت میں.
ہم نے اسے خارج کر دیا ہے. کیوں؟ کہ وہ مشرک ہے، اس کے اعمال درست نہیں ہیں. یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ نوح علیہ السلام باپ ہیں، باپ کا بیٹے کے ساتھ جو رشتہ ہوتا ہے وہ رشتہ جوش مارتا ہے. وہ رشتہ حضرت نوح علیہ السلام کو آمادہ کرتا ہے کہ اللہ کو پکاریں کہ آخری وقت ہے، ڈوب رہا ہے، اللہ اس کو بچا لے. لیکن اللہ کا قانون اٹل ہے، مشرک کے لیے اللہ کے یہاں کوئی گنجائش نہیں. اگر وہ بے توبہ یعنی توبہ کیے بغیر مر جاتا ہے تو اس کے لیے کوئی گنجائش اللہ کے یہاں نہیں ہے. اسی طرح آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو توحید کی دعوت دیتے ہیں، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلاتے ہیں، بڑے اچھے انداز میں، بڑی سنجیدگی کے ساتھ، بہت پیار سے، محبت سے، والد کا پورا احترام کرتے ہوئے. لیکن والد انکار کرتے ہیں، بلکہ دھمکی دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اگر تم باز نہیں آئے تو میں تمہیں پتھروں سے ماروں گا. جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ دیکھ لیا کہ کسی طرح قبول کرنے کے لیے راضی نہیں ہیں اور مارنے کی دھمکی دے رہے ہیں، اب صورتحال اتنی خراب ہو گئی ہے کہ میرا اب ان کے پاس رہنا کسی حال مناسب نہیں ہے، مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی توحید کی خاطر، اللہ کے دین کی دعوت کی خاطر باپ کا گھر چھوڑ دیا اور ابا سے کہا سَأَسْتَغْفِرُ لَكَ رَبِّي إِنَّهُ كَانَ بِي حَفِيًّا. اے ابا جان، میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں، میرا رب بڑا مہربان ہے، میں آپ کے لیے استغفار کرتا رہوں گا. یہ اولاد کا باپ سے تعلق ہے. باپ مشرک ہے، بت پرست ہے، بت فروش ہے، توحید کی دعوت دے رہے ہیں، قبول نہیں کرتا، لیکن دعا کے لیے کہتے ہیں اے ابا میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں. لیکن جب حضرت ابراہیم علیہ السلام پر یہ واضح ہو گیا اور یہ معلوم ہو گیا کہ یہ راہ راست پر آنے والے نہیں ہیں بلکہ اللہ کے کھلے دشمن ہیں، تو پھر اللہ کے قاعدے اور قانون پر عمل کرتے ہوئے استغفار کا سلسلہ بھی بند کر دیا، دعا کرنا بند کر دیا. وما کان استغفار ابراہیم لابی الا عن موعدۃ وعدہا ایاہ فلما تبین لہ انہ عدو للہ تبرأ منہ ان ابراہیم لأواہ حلیم. جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ اللہ کے دشمن ہیں تو ان سے براءت کا اظہار کیا، اور جو ایک مدت تک استغفار کا وعدہ کیا تھا اس سے رک گئے، استغفار اور دعا بند کر دی والد کے. تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم بڑے نرم دل تھے، بڑے بردبار تھے. تو اولاد کا باپ کے ساتھ جو رشتہ ہوتا ہے اس رشتے نے جوش مارا اور اللہ کی جناب میں دعا کرتے ہیں. یہ رشتوں کی پاسداری کی بہترین مثال ہے، رشتوں کی قدر و منزلت کی بہترین مثال ہے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دیکھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پڑھیں تو بے شمار واقعات. غزوہ حنین میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، مسلمانوں کو کامیابی ملی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں حنین کے مقام پر، مال غنیمت لایا گیا، مرد اور عورتوں کو قید کر کے لایا گیا،
ان میں ایک خاتون تھی جو آپ کی رضاعی بہن تھی, ان کا نام تھا شیمہ بنت حارث سعدیہ. یہ دائی حلیمہ کی صاحبزادی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دودھ شریک بہن تھی. انہوں نے اپنے ساتھی قیدیوں سے اس بات کا اظہار کیا تو لوگ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ میں آپ کی دودھ شریک بہن ہوں. آپ نے فرمایا کسی علامت کو بتاؤ, کوئی دلیل دو, کوئی نشانی تو پیش کرو. تو انہوں نے کہا کہ جب آپ چھوٹے سے تھے تو میں نے آپ کو اپنی پیٹھ پر بٹھا لیا تھا, اس وقت آپ نے میرے کاٹ لیا تھا, وہ نشان اب بھی میرے جسم کے اوپر موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بچپن کا وہ واقعہ یاد آ گیا. آپ نے اپنی چادر بچھا دی اور اس پر بٹھایا. یہ سگی بہن نہیں ہے, دودھ شریک بہن ہے, اور مسلمان بھی نہیں ہے, مشرکین کے ساتھ قید ہو کر لائی گئی ہیں, لیکن رشتے کی پاسداری, رشتے کا احترام اس درجہ ہے کہ اپنی چادر پر بٹھایا اور عزت و تکریم کی, بہت سا سامان دیا اور عزت کے ساتھ ان کے گھر ان کو بھیج دیا. تو یہ رشتے کی پاسداری ہے. آج ہم دیکھیں ہمارا کیا حال ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کی حقیقی بہنوں کو ان سے شکایات ہیں, بہنوں کی طرف توجہ نہیں, اس رشتے کا لحاظ نہیں, اس کا پاس نہیں, اس کے حقوق کی ادائیگی نہیں. ہم اپنی دولت میں مست ہیں, اپنی اولاد میں مست ہیں, اپنے مال میں مست ہیں. آج ہماری صورتحال یہ ہے. غزوہ بدر میں مسلمانوں کو جب کامیابی ملی اور مشرکین قیدی بنا کر مدینہ لائے گئے, تو ان قیدیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس بھی تھے. قیدیوں میں ہیں, مشکے بدی ہوئی ہیں, یعنی دونوں ہاتھ جس طرح پیچھے قیدی کے باندھ دیے جاتے ہیں اسے مشکے باندھنا کہتے ہیں. رات کا وقت ہے, حضرت عباس تکلیف سے کراہتے ہیں. کراہنے کی آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی تو آپ بیدار ہو گئے, بے چین ہو گئے, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کیا معاملہ ہے. اللہ اکبر, اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم. آپ نے فرمایا کہ چچا کے کراہنے کی آواز آ رہی ہے, اس لیے نیند نہیں آتی, بے چینی کا اظہار فرمایا. یہ رشتے کا تعلق ہے, یہ صلہ رحمی کا تعلق ہے. ابھی چچا مسلمان نہیں ہوئے ہیں,
مشرکین کے ساتھ ہے، قیدیوں میں ہیں، اور قانون کے مطابق قید خانے میں تکلیف اٹھا رہے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ ہے کہ آپ بے چین ہیں۔ آج ہم اپنا جائزہ لیں اور رشتہ داریوں کے معاملات کو ٹٹولیں۔ ہمارے چچا، تایا، ماموں اور یہ جو قریب کے رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کیا برتاؤ ہے، کیا سلوک ہے اور کس طرح کے تعلقات ہیں۔ آج مادہ پرستی نے ہمیں پاگل بنا دیا ہے، صرف دولت۔ آج صورتحال یہ ہے کہ اگر رشتہ دار غریب ہے تو اس کو ہم اپنے پاس بٹھانے کے لیے تیار نہیں، عزت تو کیا دیں گے، تکریم تو کیا کریں گے، اپنے پاس بٹھانے کے لیے راضی نہیں۔ باپ جس کا بڑا احسان اولاد پر ہوتا ہے، دیہات میں رہتا ہے، محنت مزدوری کر کے اولاد کو پڑھاتا ہے، اعلیٰ تعلیم دلواتا ہے، جب اولاد کسی منصب کو پہنچ جاتی ہے، افسر بن جاتی ہے، کسی اعلیٰ منصب پر فائز ہوتی ہے، تو یہ اولاد اپنے دوستوں کے سامنے باپ کو باپ کہنے پر راضی نہیں ہوتی، باپ کی حیثیت سے اس کا تعارف نہیں کراتے۔ کیوں؟ کہ وہ دیہاتی لباس میں ہے، وہ انگریزی بولنا نہیں جانتا ہے، وہ غریب ہے، دیہات کا رہنے والا ہے، دیہاتی زبان بولتا ہے، بیٹا آفیسر بن گیا، آج باپ کو دوستوں کے سامنے باپ کہنے کو تیار نہیں۔ ہم اس دور سے گزر رہے، یہ صورتحال ہماری ہے۔ آج منصب کی حرص اور دولت کی ہوس نے ہمیں پاگل بنا دیا ہے، اور صرف اپنا مفاد، اپنا فائدہ ہم دیکھتے ہیں۔ تو مفاد پرستی کے اس دور میں ہم نے سارے رشتے ناطے بھلا دیے، تمام حقوق کو پامال کر دیا۔ ذرا غور فرمائیے، باپ غربت میں ہے، کاروبار کمزور ہے، لیکن اولاد کو تعلیم دلاتا ہے، کہیں سے مدد لے کر، کہیں سے امداد لے کر، کہیں سے زکوٰۃ لے کر اولاد کو پڑھا رہا ہے۔ جب یہ اولاد پڑھ کر کسی لائق ہوتی ہے تو باپ کو پانی پلانے کی روادار بھی نہیں ہوتی، اور خدمت تو کیا کی جائے گی۔ اور اسلام وہ دین ہے جس نے کافر ماں باپ کی بھی خدمت کا حکم دیا ہے۔ پڑھیے سورہ لقمان، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اگر وہ تمہیں اس بات کے لیے آمادہ کریں کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک بناؤ تو اس معاملے میں ان کی بات تسلیم نہیں کرنا۔ فلا تطعہما، ان کی پیروی مت کرنا، ان کی اتباع مت کرنا۔ والدین اگر شرک کرنے کو کہتے ہیں تو اس میں ان کا کہنا مت ماننا۔ وصاحبہما فی الدنیا معروفا، لیکن دنیا کے معاملات میں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، حسن سلوک کرنا، ان کے کھانے پینے کا، ان کی دوا کا، ان کے علاج و معالجے کا اور ان کی دیکھ بھال کا پورا لحاظ رکھنا۔ یہ اسلام ہے جو کفار اور مشرکین والدین کے لیے دنیاوی معاملات میں حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے۔ لیکن آج ہماری صورتحال کیا ہے؟
ہم تو اپنے مسلمان باپ کے بھی خدمت گزار نہیں ہیں. آج ہمیں صرف دنیا چاہیے. کتنی اولادیں ایسی ہیں ناخلق کہ وہ باپ ہی سے زندگی میں اپنے حصے کا مطالبہ کرتے ہیں. ہمارا حصہ ہمیں دے دو, یعنی اسے یہ پرواہ نہیں ہے کہ باپ کہاں رہے گا, کہاں کھائے گا. ایسے ایسے واقعات سامنے آتے ہیں. ابھی ایک صاحب کا واقعہ سامنے آیا, سات لڑکے ہیں سات بیٹے, اور وہ شخص ہوٹل سے کھانا کھاتا ہے. اولاد باپ کو کھانا کھلانے کی روادار بھی نہیں ہے. آج کہاں ہم پہنچ گئے ہیں, اور پھر ہم امید کریں کہ اللہ ہماری مدد کرے, ہمیں دنیا میں عزت ملے. ہم تو اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کر رہے, اپنے ماں باپ کی تکریم نہیں کر رہے ہیں. جن رشتہ داروں کا ہم پر حق ہے ان کا حق ادا نہیں کر رہے ہیں, تو اللہ کی طرف سے عزت و تکریم کیسے ہوگی ہماری؟ ہم اتنے خراب دور میں ہیں اور اس کا احساس بھی نہیں ہے. اسلام کی اعلیٰ ترین تعلیم کو پڑھے تو معلوم ہوگا کہ والدین زندہ ہیں تو ان کی خدمت کرنا, ان کی ہر طرح کی دیکھ بھال کرنا اولاد کی ذمہ داری ہے. لیکن جب انتقال کر جائیں, انتقال کے بعد بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. کیا طریقہ بتایا ہے؟ فرمایا کہ ماں باپ کے دوستوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. تمہارے باپ کے جو دوست ہیں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے, ان کے حلقے کے لوگ, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ ایسے ہی ہے جیسے اپنے باپ کے ساتھ سلوک کر رہے ہو مرنے کے بعد. ماں کی سہیلیاں ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. جو ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والی خواتین تھیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, کبھی ان کی مدد کر دو اگر وہ ضرورت مند ہیں. یہاں تک اسلام نے تعلیم دی ہے, اور ہم اتنے گئے گزرے ہو گئے کہ آج صرف بیوی کی رضا مندی کی خاطر ہم ماں کو نظر انداز کرتے ہیں. بیوی کا اپنا حق ہے, اسے ادا کرنا چاہیے, لیکن ماں کے حق کو پامال کر کے بیوی کا حق ادا کیا جائے, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. سب کے حقوق ہیں, سب کو اپنی جگہ رکھا جائے. آج عورتوں کا مسئلہ بھی یہ ہے, لڑکیوں کا حال بھی یہی ہے کہ وہ جب شادی ہو کر پہنچتی ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ اس شوہر پر پورا حق میرا ہے, اب اسے اپنے ماں باپ سے تعلق نہیں رکھنا چاہیے, اسے اپنے بھائی بہنوں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. تو ایسی تربیت ہم اپنی بچیوں کی اپنے گھر میں کریں کہ وہ دوسرے گھر میں جانے کے بعد شوہر کے تمام قرابت داروں کے حقوق کا خود لحاظ رکھے, اور شوہر کو بھی آمادہ کرے کہ وہ اپنے ماں باپ کا بھی حق ادا کرے, بہن بھائیوں کو حق ادا کرے. ایسی تربیت کی ضرورت ہے, ایسی تربیت ہم اپنی بچیوں کی کریں. لیکن آج صورتحال کیا ہوتی ہے کہ ماں باپ کئی مرتبہ خود اپنی لڑکیوں کو گمراہ کرتے ہیں ہمدردی کے نام پر, کہ وہ بیٹی کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں, بیٹی کا حق ادا کر رہے ہیں. نہیں, اسے گمراہ کرتے ہیں, اسے آمادہ کرتے ہیں اپنی اس سسرال میں جنگ کرنے کے لیے, اس شوہر کے ماں باپ کو دو بدو جواب دینے کے لیے. میرے بھائیوں, یہ اولاد کے ساتھ بہت برا سلوک ہے جو لوگ اس طرح کا کام کرتے ہیں. تمام ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کریں, کہ وہ اپنی سسرال میں جا کر اپنے سسر کو باپ سمجھے, اور اپنی ساس کو ماں سمجھے, اور اپنی نندوں کو بہن سمجھے. یہ ماحول بننا چاہیے ہمارے گھروں کا. لیکن آج
ہم بالکل اپنے دین سے بے راہ گمراہ ہو گئے, ہمارے سامنے ہمارا دین نہیں ہے, دین کے اصول اور ضابطے نہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بے شمار حقوق بیان کیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کے تعلق سے بہت کچھ بیان فرمایا ہے, اور قطع رحمی کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وعیدیں موجود ہیں. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ, جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت کرے. ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ, جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے, صلہ رحمی کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری میں, فرمایا, من احب ان یبسط لہ فی رزقہ وینسا لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ, فرمایا جو آدمی اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو, برکت ہو, اور اس کی عمر میں برکت ہو, وہ اپنے رشتہ داروں کے حقوق ادا کرے, اپنے قرابت داروں کے حقوق ادا کرے, صلہ رحمی کرے. اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يدخل الجنة قاطع, صلہ رحمی کا مخالف, رشتوں کو توڑنے والا, قطع رحمی کرنے والا, لا يدخل الجنہ, جنت میں نہیں جائے گا. اتنی سخت وعید ہے, اتنی سخت وعید ہے کہ وہ جنت میں نہیں جائے گا. میرے بھائیوں, صلہ رحمی کو اختیار کریں اور قطع رحمی سے دور رہیں. جو ہمارے قرابت دار ہیں, والدین ہیں, اولاد ہے, بیوی ہے, بیوی کے خاندان کے لوگ ہیں اور اپنے خاندان کے لوگ ہیں, سب کے حقوق ادا کریں, سب کی تکریم کریں, سب کی عزت کریں اور سب کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. اگر رزق میں کشادگی مطلوب ہے اور عمر میں برکت چاہتے ہیں تو صلہ رحمی کریں, قطع رحمی سے دور رہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو اسلام کے ان ضروری اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کو قطع رحمی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.